السلام علیکم دوستو، میں ہوں وسیم ریاض۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ہیلدی پاکستان۔ دوستو امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج میں حاضر ہوں ایک نئے کف سیرپ کے ساتھ۔ یہ ایک ایسا کف سیرپ ہے جو نہ صرف بچوں کے لیے بہت مفید اور ایفیکٹو سیرپ ہے، بلکہ یہ بڑوں کے لیے بھی بہت زبردست سیرپ ہے۔ دوستو جس سیرپ کا ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے برونیکس۔ برونیکس ایک ایکسپیکٹورنٹ سیرپ ہے جو کہ ووڈ ورڈ فارما کی پروڈکٹ ہے۔ اس وقت برونیکس سیرپ کی جو قیمت ہے وہ ہے 66 روپے، 66 روپے۔ تو دوستو ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ تو دوستو بات کرتے ہیں برونیکس سیرپ کی۔ برونیکس سیرپ ایک ایکسپیکٹورنٹ سیرپ ہے۔ ایکسپیکٹورنٹ سے مراد ایسا سیرپ ہوتا ہے جو بلغم کو خارج کرتا ہے، یعنی اگر پیشنٹ کے بچے کے یا بڑے کسی انسان کے چھاتی پر ریشہ ہو اور سانس لینے میں تکلیف محسوس ہو رہی ہو تو برونیکس ایک ایسا سیرپ ہے جو بلغم کو پتلا کر کے خارج کرتا ہے، سانس لینے میں آسانی پیدا کرتا ہے اور ساتھ ہی کھانسی کا بھی خاتمہ کرتا ہے۔ ایسے پیشنٹ یا ایسے بچے جن کو کھانسی کے ساتھ ساتھ چھاتی میں جکڑن ہو اور سانس لینے میں بھی تکلیف یا مشکل پیش آ رہی ہو تو ایسی صورت میں برونیکس سیرپ ایک پرفیکٹ سیرپ ہے۔ برونیکس سیرپ ایک بہت ہی خوش ذائقہ سیرپ ہے۔ یہ انار کے ذائقے میں مارکیٹ میں موجود ہوتا ہے۔ تو دوستو اب بات کرتے ہیں کہ اس کا طریقہ استعمال یا اس کی ڈوزج کیا ہوگی۔ 4 سے 6 سال تک کے عمر کے بچوں کے لیے آدھا چمچ دن میں 3 مرتبہ استعمال کروایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے بچے جن کی عمر 7 سال سے 12 سال تک ہے تو ایسے بچوں کے لیے 1 چائے کا چمچ دن میں 3 مرتبہ یا ہر 6 گھنٹے کے وقفے کے بعد دیا جا سکتا ہے۔ ایسے افراد جن کی عمر 12 سال یا 12 سال سے زائد ہو ان کے لیے 2 چائے کے چمچ ہر 6 گھنٹے بعد دیا جاتا ہے۔ دوستو سیرپ برونیکس کے لیے کچھ احتیاط ہیں جو سیرپ کی پیکنگ کے اوپر باقاعدہ طور پر درج کی گئی ہے۔ وہ یہ ہے کہ دوا یا سیرپ کو 30 ڈگری سینٹی گریڈ سے کم درجہ حرارت پر رکھا جائے۔ اس کے علاوہ ہدایت کردہ خوراک سے تجاوز نہ کریں، یعنی دوا کو اوور ڈوز نہ کریں۔ ڈاکٹر نے جتنی بھی آپ کو دوا کی مقدار ریکمینڈ کی ہے اتنی ہی لینی چاہیے، اس سے زیادہ نہیں لینی چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی اس میں بات لکھی گئی ہے کہ دوا میں غنودگی ہو سکتی ہے، یعنی یہ دوا پینے سے آپ کو نیند آ سکتی ہے یا غنودگی ہو سکتی ہے۔ تو ایسی صورت میں جو بالغ حضرات ہیں، بالغان ہیں، وہ دوا پینے کے بعد گاڑی نہ چلائیں اور اگر کسی قسم کی کوئی مشین آپریٹ کرتے ہیں تو اس سے بھی گریز کریں۔ اس کے ساتھ ہی دوستو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں اور فیملی فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں اور مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔